काशिफ अली जाहिद अली मते खान इंतहाई खूबसूरत अंदाज में अपनी हाजिरी को पेश करने के साथ हासिल कर रहे थे। साहिब सदर इंतहाई मुशफिक और मेहरबान पीर तरीकत रहबरे शरीयत वारिस फैजान नौशाकंद बख्श हजूर किबला किबला आलम पीर शहजाद माही नुशाही कादरी सज्जादा नशीन आस्ताना आलिया हजरत हादी नौशाकंद बख्श पूरी मोहब्बत और अकीदत से नवाज रहे हैं। अहले मोहब्बत को आपकी मोहब्बत को सलाम है। सब दोस्त जल्दी जल्दी बैठ जाएंगे, मुझे पता है आप मुंतजर हैं। आरिफ फिरोज खान साहब हमारे बिल्कुल करीब आ पहुंचे। उस्ताद आरिफ फिरोज खान साहब जल्दी जल्दी आपने बैठना है और अपनी मोहब्बत का सबूत देना है और मैंने आपकी समातों के हवाले खूबसूरत आवाज को बड़ी मोहब्बत मेरी जुबान पे अली अली है। मेरी माँ की दुआ तो है ना, जिस जिसकी माँ की दुआ है जरा हाथ उठाए। आपको आपकी माँ का वास्ता है, नीचे बैठ जाओ। जिस जिस घर में माँ है वो नीचे बैठे, अल्लाह आपको इज्जत दे, बैठ जाओ। बहुत शुक्रिया। मेरी जुबान पे अली अली है, मेरी माँ की दुआ तो है ना। नजात मुश्किल से हुई तो क्या है? नजात मुश्किल हुई तो क्या है, अली मुश्किल कुशा तो है ना। अगर अली का पता नहीं है तो फिर अपने घर का पता तो है ना। हज़रात गिरामी कद्र मुनाफिकों को यूं भी सजाएं देता हूं मैं, गली गली अली की सदाएं देता हूं। अली के जिक्र से जब जब खुशी मिली मुझे, मैं अपनी मां को हमेशा दुआएं देता हूं। सामीन मुहतरम, मेहराब में अली है तो मिंबर पे अली है। मेहराब में अली है तो मिंबर पे अली है। काबा गवाह है, दोश पयंबर पे अली है। जो सुन रहे हैं वो हाथ खड़ा करके कहेंगे सुहा। मेहराब में अली है, अली साउंड जिंदाबाद। मेहराब में अली है तो मिंबर पे अली है। गवाह काबा है कि दोश पयंबर पे अली है। दुनिया ने इंसानों में वो कितना बड़ा है जो साहिब मेराज के कंधों पे खड़ा है। हर जगह अली मिलेंगे न दामन बचाइए, बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए। हाथ खड़ा करके अली के नौकर नारा हैदरी, नारा हैदरी, नारा हैदरी। दाया हाथ खड़ा करके जिक्र हैदर का हुक्म है। अल्लाह आपको सलामत रखे। गुजरात वाले जो अली अली करते हैं, सुभान अल्लाह, किसी दे कोल एक शाही किसे बादशाह कोल दो शाही किसे कोल तीन शाही, लेकिन जिदे असी मुरीदा ओदे कोल नौ शाही। जिन्हें हाथ खड़े की तेने सुभान अल्लाह, दोनों हाथ बुलंद करके नारा है अली,
نعرہ حیدری، نو شاہیاں ہیں میرے نو شاہ کی، نو شاہی، کیونکہ لفظ دو پہاڑا پر دو ختم ہو گیا، تین کا پہاڑا پر تین ختم ہو گیا، لیکن جب تو نو کا پہاڑا پڑے گا، نو وہ حصہ ہے جو کبھی فنا نہیں ہوتا، نو ایک نو کہو تو نو سلامت، نو دنیا اٹھارہ کہو تو آٹھ ایک، نو نو تین ستائیس، سات اور دو نو، نو چار چھتیس، چھ تین نو، نو چھ چروجا، پانچ چار نو، تم پڑھتے جاؤ نو شاہی، نو شاہ کو رب نے نو شاہیاں دی ہیں جو کبھی فنا نہیں ہو سکتی۔ ہاتھ کھڑا کر کے کہنا ہے بولن سارے سجن مل کر، حیدر حیدر یا حیدر، تھوڑا جا کھول دیو، حیدر حیدر یا حیدر، جڑے علی دے نوکروں ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری حیدری، بولن سارے سجن مل کر، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر یا حیدر، بولن سارے سجن مل کر، حیدر حیدر یا حیدر، دریا جنگل کین سمند، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر یا حیدر، پاک بطول دا سردار سائی، پاک بطول دا سردار سائی، اے نام جنادا میں شردائی، اے جب دے رین کے مست کلند، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر یا حیدر، بولن سارے سجن مل کر، حیدر حیدر یا حیدر، دریا جنگل کین سمن، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر نو کوئی عام نہ سمجھ، حیدر نو گم نام نہ سمجھے، میرے نبی دا چیف کمان، حیدر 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 حیدر، ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حیدر کی شاہی، علی کے نوکر بیٹھ کے سنیں گے، حیدر کی شاہی عالم دے کونین دے قبضہ، حیدر دا کونین دے سارے ولیاں چو اچائے رتبہ، گجرات وچ کون ہاتھ چکے گا اچائے رتبہ، آپ نے کہنا حیدر دا کونین دے سارے ولیاں چو اچائے رتبہ، ویر نبی بانو سہرا حسنین دے بیٹے حیدر دے تطہیر دی چادر دے تھلے ہے نوری کنوا، ہاتھ کھڑا کر کے ہے نوری کنوا، ہے ویر نبی بانو سہرا حسنین دے بیٹے حیدر دے تطہیر دی چادر دے تھلے ہے نوری کنوا، حیدر دا جیڑا عشق دے پیندے پیندائے، او حیدر حیدر، او حیدر حیدر، جیڑا عشق دے پیندے پیندائے، او حیدر حیدر، جیڑا عشق دے پیندے پیندائے، او حیدر حیدر، حق منزل نو پا لیندائے جن ملے اے رستہ حیدر دا، حیدر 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 حیدر، منکر دا سینہ سردا ہے، عاشق دا سینہ تھردا ہے، او کسے میدان نہ ہردا ہے جن رنگ حیدر دا چلدا ہے، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر یا حیدر، حیدر حیدر، اے کھوکے کھائیے اے راج نہیں ہوندا، اے خالی پنڈا راج نہیں ہوندا، اے کھوکے کھائیے اے راج نہیں ہوندا، اے خالی پنڈا اے راج نہیں ہوندا، بغض علی دا رکھ کے پکے جائیے پینڈا ہی پینڈا حج نہیں ہوندا، حیدر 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 یا حیدر، حیدر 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 حیدر، زمانے سے علی والوں کس
سلطانی نہیں جاتی، کسی باعث منافق کی پریشانی نہیں جاتی، علی کے منکروں کی عاقبت پہچان لو لوگوں، جب یہ مرتے ہیں تو ان کی شکل پہچانی نہیں جاتی۔ ہاتھ کھڑا کر کے حیدر حیدر کا حیدر حیدر کا حیدر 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 کا حیدر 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 کا حیدر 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 بندن سالے سچن مل کر حیدر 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 یا حیدر بھیا جنگل کین سمن حیدر حیدر بندن سالے سچن مل کر حیدر حیدر یا حیدر بھیا جنگل کین سمن حیدر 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 یا حیدر حیدر حیدر۔ ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن پیر صاحب تشریف لے آئے، ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن قطرے کے مقدر میں قطرے۔ ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہمارے امجد پرویز بٹ صاحب اور ملا یونس قمر صاحب، خلیفہ محمد شفیق صاحب، خلیفہ اکبر صاحب بیٹھے ہیں۔ ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن قطرے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا۔ دنیا کیا سمجھے گی مقام حیدر، دنیا کی سمجھ میں تو کلندر نہیں آیا۔ حیدر حیدر یا حیدر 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 یا حیدر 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 یا حیدر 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 حیدر۔ اے خشک ملا، تجھ میں اور مجھ میں بس اتنا سا فرق ہے، تیرا کچھ کچھ علی ہے، ہمارا سب کچھ علی ہے۔ ہاتھ جوڑ کے نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ اور یہ جملہ پیر صاحب کی نظر، علی کا معنی بلندی، بلندی دماد رسول سوج بطول بابا حسنین۔ پیر صاحب کوئی سمجھے نہ سمجھے آپ سے دعا لینی ہے، دماد رسول سوج بطول بابا حسنین، تیرا سجدے میں سر کو جھکانا بھی علی ہے۔ گجرات والو، سجدہ نیوا ہو کے کیتا جاندا ہے، تے علی دا معنی بلندی۔ مینوں نہیں پتا رات دے 12 بجے کون سن رہا کون نہیں، دماد رسول سوج بطول بابا حسنین، تیرا سجدے میں سر کو جھکانا بھی علی ہے، کعبے میں ولادت مسجد میں شہادت، تیرا آنا بھی علی ہے، تیرا جانا بھی علی ہے۔ حج و کنارہ حیدری، نعرہ حیدری، ہاں حیدر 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 حیدر، بولن سارے سجن مل کر حیدر حیدر یا حیدر حیدر حیدر، دریا جنگل کین سمندر حیدر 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 یا حیدر حیدر حیدر۔ سبحان اللہ۔ حضرات عظیم وقار، ہمارے درمیان استاد عارف فیروز خان صاحب، فن کی دنیا کا بے تاج بادشاہ، میں آپ کو دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں۔ استاد عارف فیروز خان صاحب اسٹیج کی زینت بن چکے ہیں اور انشاءاللہ وہ اپنی خوبصورت آدمی کو پیش کرنے والے ہیں۔ آخری دو تین منٹ میری حاضری کے ہیں، ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری۔
अली दा नौकर बोले पूरा तोले नारा हैदरी अली अली वाला किसी तर का सवाली हो नहीं सकता। पीर साई फरे जिसका अली दामन वो खाली हो नहीं सकता। हाथ खड़ा करके खाली हो अली वाला किसी तर का सवाली हो नहीं सकता। फरे जिसका अली दामन वो खाली हो नहीं सकता। मुल्ला हो हाजी हो मुफ्ती हो नमाजी हो जो भी हैदर का मुनकर है हलाली हो नहीं सकता। हैदर हैदर हा हैदर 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 बोलन सारे सजन मिलकर हैदर हैदर हा हैदर भैया चंदन कैन सबंदर। आरपी साईं की नजर उबाई अली वो बुलंदी है जहां कोई चाह नहीं सकता। कम जरफ के दिल में अली आ नहीं सकता। अली वो है जिसे जानता है खुदा रसूल। मुनाफिक की समझ में अली आ नहीं सकता। हाथ चौक के नारा हैदरी हैदरी अली। उस्ताद आरिफ फिरोज खान साहब को खुश आमदेद और वेलकम। एक इल्मी शख्सियत अच्छा पढ़ने वाले हमारे दरमियान आपकी आमद हुई है। अल्लाह आपको सलामत रखे। आखिरी दुआ और हजूर किबला खलीफा साहबजादा अब्बास नौशाही साहब की फरमाइश भी आप सबको मौला अली का वास्ता है। बैठ जाए सब दोस्त तशरीफ रखे और फिजाओं में हाथ बुलंद करके नारा बुलंद कीजिए। हाँ सब दोस्त बैठ जाएंगे। नारा हैदरी नारा हैदरी और इस दुआ के साथ के अख दे नेड़े वसवसाइयां अख दे नेड़े वसवसाइयां होर ना कुजवी दस वसाइयां अख दे नेड़े वसवसाइयां होर ना कुजवी दस वसाइयां पूछ ले हाल यार तबीबा मर्जा जामन नस वसाइयां अख दा। पीर साहब के लिए दुआ है अल्लाह इन्हें सेहत कामला दे। अख दे नेड़े वस वसाइयां अख दे नेड़े वस वसाइयां होर न कुजवी दस वसाइयां पुछ ले हाल यार तबीबा मर्जा जामन नस वसाइयां पाल जुदाइयां दाना चीवे हो गई ये हुन बस वे साइयां और सानू भी साडी भी गल होवे जग ते ऐसी कोई गल दस वे साइयां। हाथ बुलंद करके इस्तकबाल करना है आलमी शोहरत याफ्ता हम सब के दिलों की धड़कन उस्ताद आरिफ फिरोज खान साहब नौशाही कादरी आपसे मुल्तमिस हैं जो के गदाए दरे बतूल हैं। इस खूबसूरत मजमे को करीम की बारगाह में ले चले। इस जुमलों के साथ उस्ताद जी को दावत। तू रहीम पसंद तू करीम पसंद तेरी सूरत है यासीन पसंद जिदे सदके कुल कायनात बनी सन मुहम्मद दियो मीम पसंद सोना हसन पसंद सखी हुसैन पसंद सानू गाजी वाली गैन पसंद जन्नत दे मालक बन वैसो आखो सानू अली दी सोनी ऐन पसंद ओ खुशक मुल्ला तेनू हूर पसंद सानू नूर पसंद तेनू हूर पसंद सानू नूर पसंद तेनू मूसा दा कोहतूर पसंद पर कसम खुदा दी इन्ना आशका नू है पाक नलैन दी थूड़ पसंद है पाक नलैन दी थूड़ पसंद सोना प्यार पसंद तेरे चारे सानू यार पसंद जिथे अथरू सिद्दीक ते डिग दे रहे सन मुहम्मद दे रुखसार पसंद। उस्ताद आरिफ फिरोज खान साहब हमें सैयद आलम और पांच तन पाक के दरबार में लिए जाए।
استاد عارف فیروز خان صاحب سے قبل جیسا کہ وعدہ تھا سائیں فیصل محمود قادری صاحب سجادہ نشین آستانہ علیہ جنڈ پیر سرکار آپ لاہور سے آل نبی اولاد علی کی نسبت داتا فیض عالم کی نگری کی نسبت لے کر تاج لے کر آئے ہیں حضور قبلہ ولی ابن ولی انتہائی مشفق و مہربان حضور قبلہ پیر شہزاد ماہی نوشاہی قادری آپ کو یہ خوبصورت تاج سائیں فیصل محمود قادری جواد نوشاہی شہزاد نوشاہی اور ان تمام احباب جو لاہور سے تشریف لائے ہیں ان کی طرف سے یہ خوبصورت تاج استاد عارف فیروز خان صاحب عالمی شہرت یافتہ قوال آپ بھی موجود وہ حسین گھڑیاں قبلہ پیر صاحب کی خدمت میں یہ خوبصورت پیر صاحب پہلے اپنے دست مبارک سے استاد عارف فیروز خان صاحب کی خدمت میں یہ خوبصورت چاندی سے بنا ہوا داتا کی نگری کی خیرات لے کر اس نوشاہی غلام کے سر پر یہ خوبصورت تاج پیر شہزاد ماہی نوشاہی صاحب اپنے دست مبارک سے سجا رہے ہیں سائیں فیصل محمود قادری سجادہ نشین آستانہ علیہ جنڈ پیر سرکار استاد عارف فیروز خان صاحب کو بہت مبارک باد پیر شہزاد ماہی صاحب کی ہمیشہ دعائیں ان کے ساتھ رہتی ہیں وہ پاکستان میں ہوں یا بیرون ملک آستانہ علیہ نوشاہیہ قادریہ گجرات میں بیٹھے ہوئے ہزاروں کی تعداد میں عاشقان مصطفیٰ اور پردے میں بیٹھی ہوئی سینکڑوں کی تعداد میں ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں آپ بھی موجود ہیں اللہ سب کی من کی مرادیں پوری فرمائے سائیں فیصل محمود صاحب اپنی محبت کے ساتھ پیر صاحب کے سر پر یہ خوبصورت تاج جن کو نہ تاجوں کی کمی ہے ان کی نسبت ہے فیضان نوشہ گنج بخش سے یہ وارث ہیں حضرت حاجی نوشہ گنج بخش خدا کی قسم ہے اس سے بڑی نسبت کیا ہے ولی کامل کی دو بوٹے نکائیاں دے دوزخ نہیں جا سکتے جڑے بیت نوشاہیاں دے خلیفہ صاحب زادہ محمد عباس نوشاہی صاحب کے سر پر یہ خوبصورت تاج الحمدللہ ان کو پیش کیا جا رہا ہے اللہ پاک سلامت رکھے بڑی محبت و عقیدت سے سبحان اللہ میں چھڑیا خیش قبیلہ نہیں رکھیا غیر دہیلہ صاحبزادہ پیر گوہر نوشاہی صاحب کی بھی تاج پوشی ہوئی ہے میں چھڑیا خیش قبیلہ نہیں رکھیا غیر دہیلہ اے نوشاہ ایک تیرا نام وسیلہ تائیوں عرضہ آن سنایا تیرے قدم چمن میں آیا کر کرم وے نوشاہ سایا جیرے نوشو نوشو کر دے او زندہ قدیمی مردے جا جنت خوشیاں پائیاں او نہ دو جگہ عزتاں پائیاں تیرے قدم چمن میں آئیاں کر کرم وے نوشا سائیاں میں نوشا نال وے آئی منو چڑیا رنگ نوشائی میں نوشا نال وے آئی منو چڑیا رنگ نوشائی ساڈے ویڑے رونق لائی منو سائیاں دین ودھائیاں تیرے قدم چمن میں آئیاں کر کرم بے نوشا سائیاں کر کرم بے نوشا سائیاں سامین محترم خوبصورت تاج پوشی کے حسین مناظر جشن سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم سلانہ روحانی محفل استاد عارف فیروز خان صاحب آپ کی تاج پوشی کی گئی خلیفہ صاحب زادہ محمد عباس نوشاہی صاحب
आपकी ताजपोशी का मंजर और साहिब सदर वली कामिल अयूर किबलाश के मदीना खादिम उलमा वल मशायख पूरी दुनिया में नौशा पाक के फैजान को तकसीम कर रहे हैं। पीर मोहम्मद शहजाद माही नौशाही कादरी सज्जादा नशीन आस्ताना अलिया रलमाल शरीफ आपकी ताजपोशी का मंजर और आपके जिगर गोशा आपके नूर नजर हम सब के दिलों की धड़कन साहबजादा आली मर्तबत साहबजादा पीर गौहर अली नौशाही कादरी आपकी ताजपोशी का हसीन मंजर आप अब आपने देखा। साईं फैसल महमूद कादरी साहब तमाम दोस्त तशरीफ रखें और आखिरी नारा लगाएं हक नौशो सच नौशो एक नजर करम दी तक नौशो हक नौशो सच नौशो एक नजर करम दी तक नौशो। तमाम अहबाब से इल्तमास है अपनी नशिस्तों पर तशरीफ रखें। आलमी शोहरत याफ्ता करोड़ों दिलों की धड़कन गदाए दरे बतूल हसीन आवाज हसीन अंदाज और कलामों का इंतखाब भी हसीन करते हैं उस्ताद आरिफ फिरोज खान साहब तशरीफ लाएं और अपनी मोहब्बतों से हमें नवाजें क्योंकि गाजी अब्बास का फैज है जरी है जरी है गाजी है अलमदार है अब्बास हम शक्ले हैदर करार है अब्बास जरी है गाजी है अलमदार है अब्बास हम शक्ले हैदर करार है अब्बास सारे जमाने की वफाएं मिल के कहती हैं वफाओं का अंबार है अब्बास वफाओं का अंबार है अब्बास हुसैनियत की फिजा तो है ना गली गली ये सदा तो है ना हुसैन के दर से खाक लेना इस खाक में भी शिफा तो है ना हुसैनियत का दिया है सब कुछ मेरी कब्र पे दिया तो है ना और उस्ताद आरिफ साहब की नजर हुसैन की एक ला का सदका आज घर घर ला इला तो है ना।